बाजी को पता था कि उसके बेटे ने आपके साथ की है? बाजी जैसे गांव से आई, मैंने बाजी को कहा बाजी मुझे ये ऑनलाइन नहीं की है। अच्छा, तो बाजी कहती उसने अगर किया भी ना तो बच्चा उसका नहीं है। बाजी ने मुझे सीखना थी, बाजी ने कहा मैं तुम्हारा टेस्ट करवाऊंगी, उसके बाद बाजी ने मेरे टेस्ट नहीं करवाए। का वो निशाना बन रही थी। 5 महीने में क्या उन्होंने किसी पिंजरे में इसको ताड़ा हुआ था, बाहर भी जाती होगी, आती भी होगी। अगर ये इस तरह हुआ है तो ये ताली दुआ तो बाज रही थी। ये लड़कियां जो होती हैं ना, अमूमन माँ बाप ना अपनी जवान बच्चियों को अमीर घरों में छोड़ जाते हैं। जो सब पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा गुर्बत है, मेरी बात सुनिए, ठीक है, और इस वजह से मजबूरी के तहत वो घर की मुलाजमत दे देते हैं बड़े बड़े घरों में कि चलें यार यहाँ पे रहेगी, खाएगी भी और हमें भी पीछे से भेज देगी। इसका ये मतलब थोड़ी है कि आप हवा की बेटी को ही नोच लें। जो ऑन है वो बाजी का क्या लगता है? ऑन भाई बाजी का बड़ा बेटा है, शादीशुदा है? शादीशुदा, उसके 3 बच्चे हैं। और जो ड्राइवर है ड्राइवर भी शादीशुदा है। 1 मिनट में पता लग जाता है कि इस घर में मेरी बच्ची रहने के काबिल है कि नहीं। ये क्या बेच देते हैं मेरे को? और बेच देते हैं तो अफोर्ड करें। वो बच्ची जो है ना 5-6 महीने वो मरने वाली को मैं ऐसा कहना नहीं चाहता, वो शायद वो बेचारी शशकरें लूटती रही हो, या शायद वो जो भी मामला तो रजाबंदी से होते रहे हो। अब वो मरते वक्त ना कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, मुझे जो नज़र आ रहा है। अगर ये बच्ची कहती है ना मेरे साथ हुआ है, 2 दिन पहले इन्होंने कुछ किया है, मैं बाहर आके कर रही हूँ, दैन बड़ी कॉम्पिटेंट बात है। 6 महीने तक आप चुप रही हो, क्यों रही हो? कुछ माँ बाप ऐसे होते हैं जो जानबूझ के ये चांस लेते हैं कि हम जो है ना किसी को ब्लैकमेल करें और दिनों में जो है ना ऊपर जाएं। वो कहता है कोई गल नहीं, अगर एक बच्ची तक स्यापा पै भी जाएगा तो बाकी वो तो हम पेट भर के रोटी खिला लेंगे। गुर्बत इस तहाने तक चली गई है कि घरेलू मुलाजमत तशद्दुद, घरेलू हो गया, घरेलू मुलाजमत को जान से मार दिया गया। ऐसे वाक़यात हम रोज़ देखते हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो बना हुआ है, कोई चक्कर ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसन शहबाज है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। नाज़रीन, लाहौर के इलाके मॉडल टाउन में इस्तकाते हमल के दौरान 19 साला आयशा जावेद का इंतकाल हो जाता है, जहाँ बाग हो जाती हैं। अब ये जो FIR दर्ज की है आयशा की मुद्दत में, पहले उसका वीडियो बयान ये सुने। आपके साथ किसने की है? मेरे साथ पहले ऑन भाई ने की है। अच्छा, फिर उसके बाद मेरे साथ हसन ड्राइवर था, उसने मेरे साथ एक इंतकाल की है। जी, आपने वीडियो बयान सुना और ये इसकी ही मुद्दत में मरने से कुछ घंटे पहले इसने अपना वीडियो बयान दर्ज करवाया था और मालिक और उसके ड्राइवर पर। हमारे साथ सीनियर क्राइम मैनेजर शाहिद चौधरी साहब हैं और ये क्राइम, ये जो चीज़ें हैं घरेलू मुलाजमा के आए दिन तशद्दुद, जान बहक, जाती, ये कब रुकेगी? सामने चौसा वालेकुम अस्सलाम। चौसा, एक और हवा की बेटी को नोच लिया गया और वीडियो बयान ने तसल्ली मचा दी है। क्या कहेंगे कि 18 से 19 साल लड़की को 5 माह तक ड्राइवर उसका मालिक जाती करता रहा। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ हसन भाई, पता क्या वाक़या रिपोर्ट करते वक्त ना हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। हमारी जिम्मेदारी होती है कि हम जो देख रहे हैं ना, जो महसूस कर रहे हैं, या मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ, जो मेरी ओपिनियन ले रहे हैं, जो मैं महसूस करता हूँ ना, मैं वो चीज़ आपसे शेयर करता हूँ। मुझे नहीं होता कि सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है, चूरन कहाँ से मिलना है, खट्टा कहाँ से मिलना है। आप ये देखें कि आए दिन ये वाक़या जो है ना मुलाजमन के साथ होते हैं, लड़कियां रखी होती हैं घरों में, आए दिन हम रिपोर्ट करते हैं वाक़या को। क्यों ये ऐसे होता है? पहली बात तो ये होनी चाहिए ना कि क्यों होता है। इस वाक़े की तरफ तो हम बाद में चलते हैं। अब 5 माह से आप बता रहे हैं, खुद ही आप सारा सोशल मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहे हैं कि जिनसी जो है ना वो निशाना बन रही थी। 5 महीने में क्या उन्होंने किसी पिंजरे में इसको ताड़ा हुआ था, बाहर भी जाती होगी, आती भी होगी। तो ये सारा कुछ जो है ना, जितनी देर तक खातून ना चाहे, या तो ये हो ना कि वो कहे मुझे जंजीरों में जकड़ा हुआ था, बाहर नहीं जाना, ऐसी कोई उसे स्टेटमेंट जो है ना, बयान निदा कहते हैं इसको ना, जो बंदा मरने से पहले स्टेटमेंट देता है, उसकी बड़ी अहमियत होती है। कोई बंदा अदालतें कहती हैं मरने वाला झूठ नहीं बोलता। तो उसकी मैंने वीडियो देखी है, बयान जो आपने चलाया स्क्रीन के ऊपर, इसमें बड़ी ना नज़र आ रही, मायूस नज़र आ रही है ज़िंदगी से ना। इसके साथ ये हुआ है कि इसका रेप होता रहा है, बिल्कुल होता रहता है कि अगर रिपोर्ट आई है या मेडिकल रिपोर्ट अगर आती है, उसकी ग्रुप में ये मैच कर जाता है, उनके स्पर्म्स लिए जाएंगे, पूरा टेस्ट होता है। ऐसे नहीं होता कि वो बयान देगा तो जिसको मर्जी फिट कर दे। उनके स्पर्म्स लिए जाएंगे, उनका DNA किया जाएगा, बच्ची का ब्लड सारा, तो उसमें वो चीज़ क्लियर हो जाएगी। अच्छा, दूसरी बात, अगर ये इस तरह हुआ है तो ये ताली दुआ तो बाज रही थी। ये लड़कियां जो होती हैं ना, अमूमन माँ बाप ना अपनी जवान बच्चियों को अमीर घरों में छोड़ जाते हैं। वहाँ पे गुर्बत की वजह से ना घर नहीं चलते, लोग छोड़ दें। जो सब पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा गुर्बत है, मेरी बात सुनिए, ठीक है, और इस वजह से मजबूरी के तहत
وہ گھر کی ملازمت دے دیتے ہیں بڑے بڑے گھروں میں کہ چلیں یار یہاں پہ رہے گی, کھائے گی بھی اور ہمیں بھی پیچھے سے بھیج دے گی. اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ آپ ہوا کی بیٹی کو ہی نوچ لیں. اب میری بات آپ سنیں, اگر میں بات کروں آپ کا میسیج چلا گیا لوگوں کو نا, لیکن میں آپ کو اپنی اوپینین بتانے لگا ہوں. حسن بھائی ہوتا یہ ہے کہ جوان بچی کو جو ہے نا, آپ اگر اس مقصد کے چھوڑ جاتے ہو نا کہ بھائی میری بچی ہے یہ پال پول کو, گھر میں آپ کو ماحول کا بھی پتہ ہو, وہاں پہ اگر 3 لڑکے جو کالجوں میں جاتے ہیں, اس کے بعد جو والد ہے اس کو وہ اس کے بارے وہاں وہاں ہے کہ یہ تھوڑا نا 1 منٹ میں پتہ لگ جاتا ہے کہ اس گھر میں میری بچی رہنے کے قابل ہے کہ نہیں. یہ کیا بیچ دیتے ہیں پھر اس کو, اور بیچ دیتے ہیں تو افورڈ کریں. اگر انہوں نے بیچا ہے کہ بھائی کوئی گالی کی ہوگا بات تو پھر تو ٹھیک ہے, پھر ان کا اپنا ایشو ہے. لیکن یہ نہ بیچا نہیں ہے انہوں نے یار, میں کہہ رہا پر ہوں منتھ جو ملازمہ رکھی ہے دن رات وہیں رہتی تھی. حسن بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ان کو چال چلن کا پتہ ہے کہ اس گھر میں 3-4 لفنڈے منڈے ہیں, ینگ 20-22 سال ان کی عمر ہے, آپ کو نہیں پتا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. اور گھر کا جو مین بندہ ہے جس گھر میں ہم اپنی بچی کو بھیجنے لگے نوکری کے لیے, اپنی غربت مٹانے کے لیے, ملزومیت مٹانے کے لیے, اپنے حالات بدلنے کے لیے, وہاں پہ آپ کو اندازہ ہے کہ یہاں پہ مسٹنڈوں کا گھر ہے, ہوٹل بنا ہوا ہے, لڑکی یہاں پہ کوئی بھی نہیں گھر میں, تو آپ عموماً ایسے ہوتا ہے. یہ میری بات یاد. اچھا اب وہ بچی جو ہے نا 5-6 مہینے وہ مرنے والی کو میں ایسا کہنا نہیں چاہتا, وہ شاید وہ بیچاری ششکلیں لوٹتی رہی ہو, یا شاید وہ جو بھی معاملات ہو رہا بندی سے ہوتے رہے. اب وہ مرتے وقت نہ کوئی نہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, مجھے جو نظر آ رہا ہے. اگر یہ بچی کہتی ہے نا میرے ساتھ ہوا ہے 2 دن پہلے انہوں نے کچھ کیا ہے, میں باہر آ کے کر رہی ہوں, دین بڑی کمپیٹنٹ بات ہے. 6 مہینے تک آپ چپ رہی ہو, کیوں رہی ہو؟ اب دوسری طرف یہ ہے کہ یہ جو واقعات ہیں ان میں زیادہ تر کیا ہوتا ہے, میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ماں باپ جو ہے نا بڑی دنیا گر چکی ہے, اپنا ضمیر بیچ چکی ہے. کچھ ماں باپ ایسے ہوتے ہیں جو جان بوجھ کے ہی چانس لیتے ہیں کہ ہم جو ہے نا کسی کو بلیک میل کریں اور دنوں میں جو ہے نا اوپر جائیں. وہ کہتا ہے کوئی گل نہیں, اگر ایک بچی تک سیاپا پہ بھی جائے گا تو باقیوں کو تو ہم پیٹ بھر کے روٹی کھلا لیں گے. غربت اس دہانے تک چلی گئی ہے. اب تصویر کے دونوں رخ دیکھیں. اب اس کا حل کیا ہے؟ سر حل کیا ہے؟ آئے دن ہم دیکھتے ہیں, آپ بھی دیکھتے ہیں, آپ بھی رپورٹ کرتے ہیں کہ گھریلو ملازمت تشدد, گھریلو ہو گیا, گھریلو ملازمہ کو جان سے مار دیا گیا, ایسے واقعات ہم روز دیکھتے ہیں. لیکن یہ روک تھام چائلڈ پروٹیکشن بیورو بنا ہوا ہے, کوئی چکر ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں یہ جو اسٹیٹمنٹ دے گئی ہے بچی 5 سال تک شادی شدہ آنری نقوی, ٹھیک ہے, جس کا نام ہے جو مالک ہے وہ 5 مہینے تک کرتا لگا, اس کے 3 بچے ہیں. آپ کے بات کریں 22-23 سال کی, ادھر تو بچوں والا نے نہیں چھوڑا اور ڈرائیوری 5 مہینے سے اس کو استعمال کرتا رہا. اب میں آپ کو اس کا جواب, پہلا سوال آپ کو 2 پورشن میں آپ نے سوال کر لیا نا. پہلا یہ ہے کہ اس کی روک تھام کیسے ہے. حسن بھائی جب کرایہ دار نہیں آتا اب جا کے پولیس سے رپورٹ کرواتے ہیں تھانے سے, رپورٹ اندراج اس کے بغیر اگر رکھیں گے لیگل ہے. یہ جو بچیاں گھروں میں کام کرتی ہیں ان کے وومن پولیس اسٹیشن ہر حدود میں بنا ہوا, پورے پنجاب پاکستان میں ہر جگہ پہ وومن پولیس اسٹیشن ہے. وہاں پر جو ہے نا فون کال پہ بچی سے رابطے میں رہیں, اس سے پوچھیں کہ تمہیں کوئی مسئلہ تو نہیں. یہ فون کال کا ہی کام ہے. بچی ان کو کہے جی نہیں میڈم میں ٹھیک ہوں, خوش ہو, ٹھیک ہو, بس ٹھیک ہے. ان کو بچوں کو واچ کریں. آپ کا مقصد ہے کہ اویئرنیس نہیں دی جا رہی. یار اویئرنیس تو دی جا رہی ہے. اگر بچی کے پاس اویئرنیس کے لیے اینڈرائڈ ٹیلی فون نہیں ہوگا تو کہاں تک اسے یہ میسیج پہنچاؤ گے؟ یہ میسیج اس کو کیسے دو گے آپ؟ اس کے لیے یہ پوری دنیا میں اس کے اوپر تھوڑی محنت کرنی پڑے گی تاکہ یہ میسیج ان بچوں تک پہنچ جائے. وہ ان کے بچوں کے پاس نہیں ہے موبائل ٹیلی فون نا, ان کے ماں باپ کے پاس بھی شاید یہ میرا ویڈیو پیغام نہ پہنچے. ان کو اویئرنیس کیسے آئے گی؟ اویئرنیس سے دیوار پہ لکھنے سے, بسوں پہ چاکنگ کرنے سے لوگوں کو پتہ لگے گا نا. تو اس کے اوپر محنت کریں, آپ بھی کریں, ہم بھی کر رہے ہیں. یہ جو بچیوں کی جو ہے نا چائلڈ جو لیبرشپ ہے, اس کے لیے وومن پولیس اسٹیشن کے پاس ان کا نمبر ہونا چاہیے, مالک کا نمبر ہو. ان کو ہر 15 دن بعد کال کریں اور ان کو بچی سے بات کروائیں. کیا آ جائے گا, 1 منٹ کی بات ہے. وہ ساری کریں کہ معاملات کو مسئلہ نہیں ہے, ملاقات نہ کریں, بس بچی پریزنٹ, ہاں بیٹا آپ ٹھیک ہو, وومن پولیس. یہ کیا ہے اس میں کچھ کیا جانا ہے, ایک لڑکی بٹھا دیں, لو یہ سارے جرائم ختم ہو جائیں گے. جہاں پہ چھوٹے بچے کام کر رہے ہیں ان بچوں کا نام لے لیں, اور جو بچہ غیر قانونی کسی کے پاس رہ رہا ہے اس کے اوپر FIR کاٹیں. سیدھا کام, 1 دن میں سارا کچھ سیدھا ہو جائے گا. بتائیں ہوگا کہ نہیں؟ سر ہوگا, لیکن عمل کون کرے گا؟ بات تو عمل کرنے کی ہے اور عمل کروانے کی ہے. اور چیف منسٹر جس کی ریڈ لائن ہے خاتون, یہ میڈم تک یہ بات پہنچنے تو دیں, اگلے دن یہ کام ہو جانا شروع. میرے سے کاغذ پہ لکھوا رہے ہیں, آسان کام ہے, کسی کو آنا جانا نہیں پڑا, ویڈیو کال پہ کر رہے ہیں بچے کو. آپ کو پتہ ہے یہاں پر بیٹھے بیٹھے بیوروکریسی میں اتنے بڑے پڑھے لکھے لوگوں کو نہیں پتا کہ ہم یہ کام کریں. آپ یہاں بیٹھ کے بتا رہے ہیں کہ یوں کر لو, تو یہ کس کام کے لیے بیٹھے؟ اور یار میاں نواز شریف کی بیٹی ہے وہ, میں اس کے کام کو دیکھ رہا ہوں. وہ اس نے جب آرڈر کر دیا نا, حسن صاحب نے اپنی بھینوں میں نام لکھ کے تھانے دے جانے نے, اور چھوڑ دو چیف منسٹر بلا بن چکی ہے. اب وہ مریم نواز بول رہی ہیں, مریم نواز اب پوری
دڑن تختہ جو ہے نا, دڑن تختہ الٹا دینے والی خاتون بن چکی ہے. اس نے آگے بچال جو ہے نا لیے یہ ملک کے اندر, یہ خاتون جو ہے یہ سب کچھ کروا سکتی ہے, انبلیویبل کام کر کے دکھا سکتی ہے یہ خاتون آپ کو. تو یہ کرے وہ. آج کتنے علاقے کہ بھائی یہ تمہاری بیٹ ہے, اس میں تم نے سارے گھر چیک کر رہے ہیں. جس کے پاس کو بچہ ناجائز کام کر رہا ہے بغیر رجسٹرڈ کروائے, اس کے اوپر ایف آئی آر دیں. ایک دن میں چیف منسٹر آرڈر کریں, سہیل سفر چڑھا گیا اسی انہیں توجہ کرنا ہے, لو کسی کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں, سارا کام. شاہد چودھری صاحب نے ایک سجیشن دی ہے, گورنمنٹ کو چاہیے یہ جو ایکٹ بنا ہے اس پہ پورا امپلیمنٹ بھی کیا جائے. آج ایک اور ہوا کی بیٹی عائشہ جاوید کا نشانہ بننے کے بعد انتقال کر گئی, اور یہ افسوس والی بات ہے. آج اس کی تدفین کی جائے گی فیصل آباد میں, اور اب وہ چلنے والی چلے گئی, لیکن اس کا باپ انصاف مانگ رہا ہے. اگر وہ ویڈیو آپ بیان سن لیں اس کا, تو آپ کو رو رو کے آپ کا برا حال ہو جائے گا. حسن شہباز کو اجازت دیں. کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.